سنگھ امرلا کردے ٹی وی رننا اور اقبال تعبیر رننا. السلام علیکم. گرنگ ہے منٹکا افشاری ہے محمد حسین آزاد صاحب نے امبویت ہاں خرمان خاص کر منٹوک انتہائی مشہور پن نعت خواہ مرثیہ خواہ اور خواہیں تو درنگ خان امبنگ ہے یو جو خریف آپ نے اتنا ٹیلنٹ خواہیں پڑھائی کھیر آٹھویں پاس تک ان اور خوئیں اتنا ٹیلنٹ جو خو مستا گام خالا تیاری گئی خریف آپ لوگ اتنا ترت باقی جی ٹیلنٹ پو اچھی بھی سو پھن یہاں کبھی بھی بلتی ویسے بھی اتنا لوگ درام وہ بہت مشکل جیسا درنگ بلتی ہے ہر جگہ مختلف محفلیں اتنی کوئی آواز کو سریلی ہے جو ماشاء اللہ انتال سنگا ان شاء اللہ ابھی دی انٹری تھا انتال کھولا زیر چھوڑ جن اللہ زین دے بس خدا پیغمبر چھو کے زرے شابان سو ہجری جلا کس پہ خجو شابان سو ہجریب جلا کس پی خجو جل جبریل مبارک زر بلا پیغمبر خیر ملشا کربو بلائے سے کرے لالو جواہے نام تیر پیاخت کوریر زیر وانی سیر قرآن چینا چو کاما کوریر سر پی خجو قرآن چنا چو پاما خورے سر پی خجو ریاستن دار شفا سوف عجب میں لے خجا یری دم بخسم سے مسنگے فرا گل پوسے یری دم بخسم سے مسنگے دوزا
زعفران الحسین اللہ. تو محمود حسین آزاد صاحب بہت بہت شکریہ یہاں اہلا ٹیم میں سب. اچھا محمود حسین صاحب یری پھر آپ کو ماشاء اللہ پورے علاقے خاص کر کرمنگ اور منٹوک اتنا مشہور ہے تو یری پھر آپ کو نام نہ یہاں دیو نہ خوانی بیا شروع بیس پن تاج دخانی بیا شروع بیس پن تو دی حوالے ناظرین یہاں یری پورا انٹروڈکشن یہاں بیس یری بارے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ تبانی صاحب یہاں دری منٹوک آبشار یہ شخص ہے میری انٹری لین پھر جو تنگ ہمیں خلوص ان مولا کرم ان جو ہمارے سہما اہل بیت کو نے صدقہ بھی ہو بہت بھی ہو یہ تنگ ہمیں خلوص ان جو گامی گاما سے ماشاء اللہ سے تعاون بس دیہ بس غال بچپن ہی نہیں دیہ شوقت بجو یہ امام کو نے متی اہل بیت کو نے جو صفات بھی صدقہ سے وہ دیہ بھی ہو خدا شہزے غال سے چاہ مستا دیہ مبیا غال ایک دفعہ کون غال یاد گن جو بھائی دے گاما آدھو ان کا خلوص ہے جو اتنا گامی جو ہے جتنا علاقہ پورا سے آگے پیچھے ہوں تو جو گا سے تقریباً آج سے دس بارہ سال جو خدا سے ہمارا شوقت بجے جو ہے جی اللہ تعالیٰ نے ہمارا روح بیس جو خدا ہمارا روح بیس ہمارے ہمارے بیت کو دے گامی جو ہے مدن نرچی چاند جو ہے مین پا جی بھی ماتا لو خدا شکر جو ماتا دیدی ہوا موسم سے یریس کت پہ اتنا خوبصورت دے ہر کوئی یریس کت پر پسند ہے دے بھی راس پہ چننا یہاں ایسے اچھی مطلب کون سے شہد یہاں تھوں کہ یریس کت پہ اتنا سرولیت ہر کوئی مطلب خرما میں بالکل یہاں جو ہر ٹاپ پر ہے. خیر میڈیا نظر میں یہاں دوسروں پھر لیکن ہر معاشرے سے لے کر پورا خرما منٹوکا سے لے کر مادھو پور سے لے کر راس سے لے کر نینجاوا سے لے کر ہر جگہ یریس کت پہ گاما دی وجہ پہ یہاں چاہ میں جو خدا شرز والے بچپن ہے نا جوہت بجو ہمارا مد حضرن خاصد حضرن جو حضرن دودھ بجو ہمیشہ ہمارا خدا شرز آج تک یہاں چل گانا بانا تو سو سسٹم مت بجو ہاں ہمیشہ چیز پہ اس کا استعمال سے گشک ہوئی جو دو پتھر یہاں یوتان پتہ بجو ہاں خلوص ہے دہے ہا نیاتی حضو نہ ماتے خواہاں دیو اللہ خدا خواہاں سے روح بسے دیہ بسے ماتا لیا اس کا ہمیں جو ماتا یہاں غرور سے مت جو ماتا بچپن ہے نا سوتخا زرن مرسیا نوحا ہر ماتا عید کو نہیں ہا قصدہ جو ماتم کو نہیں مرسیا نوحا ار خدا شرد ہے دگانی ماتا جو بین جو قسقت استعمال بس بینیت اللہ کو کرم ہے جدید سا چھو اللہ نعمت چین جو دین پورا علاقے شکر گزار جو باما سے خلوص جو ہے ہاں عدر جو اسکات درت عید کنگ محفل کنگ دو گامی گامی تعاون ہا دن پنجو انسان ہاتھی بندہ ناچین چیا سے مت پنجو دی گام اوپر والے چام خوجوں یا چام اہل بیت کنی کرم انجو یا ہاتھی باقی چیا مت پہ بندہ ناچین چی جو ہاتھی دنیا جو ہاتھی آخرات زیب و دیہ بھی ہو اللہ کے کرم ہے جو دین اتنا چوک جو ہوں ایسے بندہ ناچیلا اسکات درے دیہ بس کھیپ ہو آپ لوگوں کے خلوص ہے جو دو پھر نا آیا سے ان شاء اللہ جو یو خدا یہ کرم ہے جو یہ انگنی امبا محمود حسین یت پہ جو خریف آپ زیب و یو ان کی پھان لگی ستخو بیا نا خریف نہیں لے کے سکون چوں اللہ جو اور جو کھوئیں شری نک تقریباً کھو بچپن ہی پھان جو ریاخ پن لو اور پھان لگ تیاری بھی ضرورت خام مت پن لو بہرحال جو ایک کرم ہے خدا رولنا جو دو جو مئے بابا جو ہے میرے والد قصدہ خان مرثیہ خان پورے جو اللہ کے کرم سے بچپن ہی نا اتنا لسپتے جو رمضان دعا نہ جو جوہان جو ہر پھلنے والے ہے جو اے اتا جو بابا دینا اے کاکا جو اے جو ہے جو بچپن ہی اپن جو اچھا یری ایشن ایشن شکریہ جو محمد حسین زیب و ان جو کہ خوری دیو خاندانی ان کنتی اپوی رولا دیش اللہ اتا دیش اللہ خوری پی اقپوسی دی مرسیا خوانی اور نوحا خوانی کنتی خاندانی نین تو بہر اللہ یون زوم سنگنا محمد حسین آزاد صاحب اجازت بین جو اللہ حافظ.